السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ کوثر محی الدین کو ایم آئی ایم کی جانب سے حلقہ کاروان سے دوبارہ سیٹ ملنے پر کاروان کانسٹیٹیوشن کے لوگوں نے ان کا استقبال کرتے ہوئے گلپوشی کی، اور اس موقع پر کوثر محی الدین نے صدر مجلس اسد الدین اویسی، فلور لیڈر اکبر الدین اویسی اور ان کے حامیوں کا شکریہ ادا کیا، اور اس موقع پر ایم آئی ایم کے کئی ایکٹیو ممبرز موجود تھے، اور اس موقع پر کوثر محی الدین نے ان سب کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میں ہمیشہ سے عوام کی خدمت میں رہا ہوں اور رہوں گا۔ بھائی فون پیچھے لے لو، ہلو بھائی جان فون پیچھے لے لو، عرفان عرفان فون چلیے، عرفان آپ کا عرفان ہاں میں یہاں پہ گھر کو آیا تو نہیں ہے، خوش سے میں گیا بلکہ بولے بھائی فیضو بھائی آن لائن ہو گئے سر تھوڑا۔